अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अबाउट द इम्पैक्ट्स ऑफ रशिया यूक्रेन वॉर ऑन द साउथ एशियन रीजन। विल सी के व्हाट आर द implications for regional countries, mainly Pakistan, India, and China, and how other countries like Sri Lanka and Bangladesh have responded to the Russia-Ukraine conflict. यहाँ पर इस टॉपिक के बारे में जब हम बात करते हैं तो इट्स वेरी क्लियर कि रशिया यूक्रेन वॉर एक ऐसी इंटरनेशनल हैपनिंग है कि जिसकी वजह से जो कंट्रीज़ हैं दे आर बीइंग फोर्स्ड टू टेक साइड्स। यूनाइटेड स्टेट्स की जानिब से ये प्रेशर डाला जा रहा है कि दे आर विद यूनाइटेड स्टेट्स और अगेंस्ट यूएस एंड विद रशिया। एक तरह से जो कंट्रीज़ हैं उनकी वीकनेसेस का फ़ायदा उठाते हुए उन्हें इस बात पर फोर्स किया जा रहा है कि वो अलाइंसेस में आ जाएं, या तो वो रशियन अलाइंस का पार्ट बन जाएं या तो फिर वो यूनाइटेड स्टेट्स का की अलाइंस में आ जाएं। Clearly once again camp politics has started and countries cannot remain neutral for long. तो ऑब्वियसली इसके इम्प्लिकेशंस हमारे रीजन के लिए भी होंगे फॉर द साउथ एशियन रीजन, जिसमें 3 न्यूक्लियर पावर्स मौजूद हैं इंक्लूडिंग इंडिया, China and Pakistan, and we are clearly seeing the impacts of this Russia-Ukraine conflict on Pakistan, क्योंकि इसकी वजह से ना हमारी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पर ख़ास फ़र्क पड़ा है, बल्कि जो हमारी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है उस पर भी काफ़ी गहरा इम्पैक्ट पड़ा है, ऑब्वियसली अलॉन्ग विद आर फॉरेन पॉलिसी। वंस अगेन वी आर इन अ टेरिबल सिचुएशन जहाँ पे हमें साइड लेने का कहा जा रहा है कि या तो हम रशिया की साइड चले जाएं या तो फिर हम यूएस की साइड आ जाएं। एंड क्योंकि पाकिस्तान इज़ इकोनॉमिकली वल्नरेबल एंड देयर इज़ इकोनॉमिक इंटरडिपेंडेंसी विद द वेस्ट एंड द यूनाइटेड स्टेट्स, इस वजह से पाकिस्तान के पास न्यूट्रल रहने का ऑप्शन नहीं है। एट वन पॉइंट पाकिस्तान को अपना क्लियर स्टांस डिसाइड करना होगा। इस रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट के बाद जो हमें एक वाज़ेह फ़र्क दुनिया में नज़र आया है, दैट इज़ द इमरजेंस ऑफ ग्लोबल एंड रीजनल अलाइंसेस। अगर हम यहाँ पर रशिया की बात करें स्पेसिफिकली तो और इस साउथ एशियन रीजन के साथ उसके टाइज़ के हवाले से बात करें तो हम ये बात जानते हैं कि रशिया इंजॉयज़ वेरी गुड एंड स्ट्रॉन्ग टाइज़ विद द रीजनल कंट्रीज़। स्पेशली हम इंडिया की बात करें तो इंडिया एंड रशिया हैव अ ग्रेट ट्रेडिशनल टाइज़, एंड चाइना के साथ भी काफ़ी अरसे से उसके ताल्लुकात बेहतरी की जानिब बढ़ रहे हैं। और अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो वी नो कि 2016 ऑनवर्ड्स पाकिस्तान पर जो रशिया की जानिब से एक आर्म्स एम्बार्गो लगाया गया था उसको हटा दिया गया, एंड 2016 ऑनवर्ड्स पाकिस्तान और रशिया के बीच काफ़ी फ्रेंडशिप मिलिट्री एक्सरसाइजेज़ भी कंडक्ट की गई। तो इस टाइम के बाद हमने इन दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस में काफ़ी इम्प्रूवमेंट होती हुई देखी है। और अगर हम रिसेंट ईयर्स की बात करें तो इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स पर कोऑपरेशन की बात की जा रही थी। जैसा कि हम पिछले साल की बात करते हैं तो पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान विज़िटेड रशिया, और वहाँ पर जाकर उन्होंने रशिया के साथ अपने ताल्लुकात की बेहतरी की ख्वाहिश का इजहार किया, एंड साथ ही मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स पर कोऑपरेशन की बात की, रशिया से ऑयल और गैस ख़रीदने की बात की, और साथ ही जो रशिया और पाकिस्तान का प्रोजेक्ट है नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन उसकी कंप्लीशन के हवाले से भी बात की गई इन दिस विज़िट टू मॉस्को। लेकिन फिर ये वॉर स्टार्ट हो जाती है एंड उसके बाद हम इन रिलेशंस में प्रोग्रेस होता हुआ नहीं देखते। अगर हम यहाँ पर इंडिया की बात करें कि उसकी क्या पोजीशन रही है आफ्टर दी स्टार्ट ऑफ दिस कॉन्फ्लिक्ट, तो वी नो कि रशिया और इंडिया के हमेशा से बहुत ही स्ट्रॉन्ग और ट्रेडिशनल टाइज़ रहे हैं, जैसा कि हमारे चाइना के साथ हैं। लेकिन इंडिया और पाकिस्तान में फ़र्क सिर्फ इतना है कि रशिया जो है उसके साथ उसके ताल्लुकात अच्छे हैं डिस्पाइट द फैक्ट दैट इंडिया इज़ अ स्ट्रॉन्ग यूएस एलाई। जबकि अगर पाकिस्तान को देखें कि उसको फोर्स किया जाता है कि या तो वो रशियन कैंप में रहे या तो फिर वो यूएस कैंप का हिस्सा बने, बट दैट्स नॉट द केस विद इंडिया एंड रशिया। यहाँ पर एक और बात जानना बहुत ज़रूरी है कि जब भी यूनाइटेड स्टेट्स और इंडिया के ताल्लुकात की बात की जाती है बाय द वेस्ट एंड द वेस्टर्न मीडिया, तो हमेशा उसमें इंडिया के लिए अ स्ट्रॉन्ग यूएस एलाई का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जब यही बात इंडिया की जानिब से की जाती है तो दे ऑलवेज़ यूज़ द टर्म पार्टनर, क्योंकि पार्टनर मीन्स के these two countries are cooperating with each other on
various matters. جبکہ اگر ally کا ورڈ استعمال ہوتا ہے تو دیٹ مینس کہ on all matters they are on same page. اور ally کا مطلب یہ ہے کہ اگر انڈیا یو ایس کا ally بن جاتا ہے تو دیٹ مینس اٹ ول گو اکارڈنگ ٹو دا یو ایس ڈکٹیشن. اور obviously انڈیا اس بات کو نہیں مانتا, so it never uses the term ally for itself but a partner of the United States and West. So اس لیے کہا جاتا ہے یو ایس انڈیا اسٹریٹجک پارٹنرشپ. اور ہم یہ جانتے ہیں کہ اس انڈو یو ایس اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے انڈر ان دونوں کنٹریز کے بیچ کافی مختلف ہائی لیول کے ایگریمنٹ سائن کیے گئے ہیں, اسپیس ایگریمنٹس اور ڈیفینس پیکٹس سائن کیے گئے ہیں, سچ ایز پیکا اینڈ لیماؤ ایٹسیٹرا. یہاں پر اگر ہم بات کریں کہ کیا انڈیا پر یو ایس کی جانب سے پریشر نہیں تھا اس رشیا یوکرین کانفلکٹ میں سائڈس لینے کے لیے, تو اٹس ویری کلیئر کہ انڈیا اپنا ریلیشن کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے ود رشیا. اور یو ایس کا پریشر انڈیا پہ بھی آیا تھا, بٹ یو ایس کافی اس معاملے میں فیل ہو چکا ہے ٹو گین سپورٹ فرام انڈیا. ٹو ٹیک این ایگزامپل, ہم دیکھتے ہیں کہ یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں رشیا کے اگینسٹ ووٹنگ کرائی جاتی ہے ایک دو ایونٹس پر, ٹھیک ہے, لیکن اس میں انڈیا رشیا کے اگینسٹ ووٹ نہیں کرتا بلکہ اٹ ایبسٹینس فرام ووٹنگ اگینسٹ رشین ایگریشن. یہاں پہ انڈیا ایک نیوٹرل سٹانس لیتا ہے اینڈ وہ جسٹ ایک نیوٹرل سی اسٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ یو این چارٹر کو رسپیکٹ کرنا چاہیے بائی آل دا اسٹیٹس, لیکن وہ کلیئرلی کنڈیم نہیں کرتا رشین ایگریشن کو. So far India has maintained this stance on the Russia Ukraine conflict. یہاں پر اگر ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو انیشلی پاکستان کی جانب سے بھی اس کانفلکٹ میں نیوٹرلٹی اختیار کی گئی. ہم جانتے ہیں کہ جیسے ہی یہ وار سٹارٹ ہوتی ہے تو ان مارچ 2022 رشین ایگریشن کے خلاف ووٹنگ کرائی جاتی ہے ان دی یو این جنرل اسمبلی. اس میں پاکستان ایبسٹینس فرام ووٹنگ اگینسٹ رشیا. اینڈ اوبیسلی پاکستان اس معاملے میں اکیلا نہیں تھا, جو ہمارے ریجن کے کافی سارے کنٹریز ہیں انکلوڈنگ انڈیا, انکلوڈنگ سری لنکا, بنگلہ دیش, ان تمام کنٹریز نے رشیا کے اگینسٹ ووٹ کرنے سے ایبسٹین کیا. اینڈ پاکستان نے اپنی یہ پوزیشن مینٹین کی ڈسپائٹ دا فیکٹ دیٹ دیر واز اے لاٹ آف پریشر آن پاکستان فرام ویسٹ اینڈ اٹس الائز. سو پاکستان کا یہ ڈیسیژن لینا اور کافی سارے ساؤتھ ایشین کنٹریز کا رشیا کے اگینسٹ ووٹ نہ کرنا اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ دیر از گروئنگ رشین انفلوئنس ان دی ساؤتھ ایشین ریجن اینڈ ناؤ کنٹریز آر گوئنگ اگینسٹ دی امیریکن ڈکٹیشن. اس کی گروئنگ رشین انفلوئنس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ رشیا جو ہے اس کا کافی انفلوئنس بڑھا ہے آفٹر دی یو ایس ٹروپس وڈرال فرام افغانستان, کیونکہ رشیا بھی اسی ریجن میں ہے تو وہ اس ریجن کے کنٹریز کے ساتھ اپنے انٹرسٹ شیئر کرتا ہے. لائک کرنٹلی ان افغانستان رشیا کا انٹرسٹ یہی ہے کہ افغانستان میں اسٹیبلٹی آئے, وہاں پہ جو ملیٹنٹ ریڈیکلائزڈ گروپس ہیں ان کا انفلوئنس ختم ہو, وہ ایلیمینیٹ ہوں تاکہ افغانستان میں اسٹیبلٹی آئے. اور یہ بات تمام ریجنل کنٹریز کے انٹرسٹ میں ہے. سو دس از دا ون کامن انٹرسٹ دیٹ رشیا شیئرز ود آل دی ریجنل ساؤتھ ایشین کنٹریز. اور اگر ہم پاکستان اور رشیا کے تعلقات کی بات کریں تو افغانستان کا ایشو ان دونوں کنٹریز کے لیے کامن انٹرسٹ, کنورجنس آف انٹرسٹ کا میٹر ہے, کیونکہ یہاں پہ یہ دونوں کنٹریز چاہتے ہیں کہ جو ٹیررسٹ گروپس ہیں مینلی داعش اس کو ایلیمینیٹ کیا جائے, اور جو ادر ریڈیکلائزڈ ملیٹنٹ گروپس ہیں ان کو بھی ان کی پریزنس کو بھی ختم کیا جائے فرام افغانستان. اینڈ ون موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ پاکستان اینڈ رشیا آلریڈی آر پارٹ آف دی شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن, ٹھیک ہے, جو کہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ آرگنائزیشن ہے. اینڈ ان دس آرگنائزیشن انڈر دی ریڈس پلیٹ فارم کنٹریز ٹیررزم کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں اور انٹیلیجنس شیئرنگ کے تھرو ٹیررزم کو ایلیمینیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سو سنس بوتھ رشیا اینڈ پاکستان آر پارٹ آف دس آرگنائزیشن, سو دس ہیز براٹ دیم کلوزر. اور کرنٹلی افغانستان کا ایشو ان دونوں کے لیے ایک کامن انٹرسٹ ہے. سو obviously یہ پاکستان کے لیے ممکن نہیں ہوگا کہ وہ رشیا کے ساتھ اپنے تعلقات خراب کرے, کیونکہ لانگ ٹرم میں یہ پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ کے لیے بہت برا ثابت ہو سکتا ہے. اور یہیں پر اگر ہم پاکستان اور چائنا کے تعلقات کی بات کریں تو ناؤ پاکستان ہیز ریئلائزڈ کہ اس کا جو اکنامک فیوچر ہے وہ چائنا کے ساتھ لنکڈ ہے انڈر دا سی پیک پروجیکٹ. اینڈ پاکستان کو یہ بھی ریئلائزیشن ہے کہ اس کا جو فیوچر ہے از آلسو لنکڈ ود دی سینٹرل ایشین کنٹریز, کیونکہ پاکستان ہیز اے لاٹ آف
pipeline projects with the Central Asian countries such as CASA 1000 and TAPI, जो कि बहुत important projects हैं, और इनकी completion और इनकी effective working तभी मुमकिन हो पाएगी जब अफगानिस्तान में stability आएगी. So for all these regional countries, the prime objective is to bring stability and peace in Afghanistan. तो पाकिस्तान अपने कॉमन इंटरेस्ट को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकता सिर्फ अमेरिका को खुश करने के लिए. पाकिस्तान को ये फैक्टर्स कंसीडर करने होंगे जब वो अपनी फॉरेन पॉलिसी डिज़ाइन करेगा, क्योंकि टेररिज्म को एलिमिनेट करना अब अमेरिका का मेजर ऑब्जेक्टिव नहीं रहा है. सो क्लियरली इट्स नॉट गोइंग टू हेल्प पाकिस्तान इन द एलिमिनेशन ऑफ टेररिज्म. तो इस टेररिज्म के मसले को हल करने के लिए पाकिस्तान हैज़ टू कोऑपरेट विद द रीजनल कंट्रीज़ इंक्लूडिंग द सेंट्रल एशियन स्टेट्स, चाइना एंड रशिया. क्योंकि हम जानते हैं कि करंटली यूएस अटेंशन डाइवर्टेड है टुवर्ड्स यूक्रेन. इसके अलावा हम ये भी जानते हैं कि अगर हम यूनाइटेड स्टेट्स के नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजिक डॉक्यूमेंट को देखते हैं तो वहाँ पे ये बात क्लियरली मेंशन है कि जो अब यूएस का फोकस है दैट इज़ ऑन दी कंटेनमेंट ऑफ चाइना. सो फिलहाल एलिमिनेटिंग टेररिज्म, वर्किंग ऑन टेररिज्म इज़ नॉट दी यूएस इंटरेस्ट और द यूएस ऑब्जेक्टिव. फ़िलहाल के लिए जो यूएस का फोकस है दैट इज़ ऑन कंटेनमेंट ऑफ चाइना एंड यूएस अटेंशन इज़ ऑल्सो डाइवर्टेड टुवर्ड्स द ईस्टर्न यूरोप इन यूक्रेन. तो यहाँ पर पाकिस्तान के लिए जहाँ पर एक मुश्किल सिचुएशन है कि वो अपने टाइज़ को बैलेंस करे विद रशिया एंड यूनाइटेड स्टेट्स, वहीं पर पाकिस्तान के लिए ये अपॉर्चुनिटी भी मौजूद है कि वो टेररिज्म के इशू को उठाते हुए एक बैलेंसिंग डिप्लोमेटिक अप्रोच ले और दोनों यूनाइटेड स्टेट्स और रशिया के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर बनाए. जहाँ पर पाकिस्तान ये बेहतर समझता है कि उसके ये फेवर में होगा कि वो रशिया के साथ कोऑपरेट करे, तो उन मामलात में वो रशिया के साथ कोऑपरेट करे. और जहाँ वो समझता है कि यूएस के साथ उसके इंटरेस्ट कन्वर्ज करते हैं, तो ऑन दोज इश्यूज़ पाकिस्तान शुड कोऑपरेट विद यूनाइटेड स्टेट्स. और यहाँ पर पाकिस्तानी डिप्लोमेट्स के लिए, फॉरेन पॉलिसी मेकर्स के लिए ये चैलेंज है कि वो किस तरह एक बैलेंसिंग अप्रोच अडॉप्ट करते हैं और ख़ुद को बचाते हैं फ्रॉम ज्वाइनिंग एनी कैंप और प्लेइंग अ वेरी एक्टिव रोल इन जियोपॉलिटिक्स. सो फ़िलहाल के लिए जो दुनिया में सिचुएशन है उसमें हम देख रहे हैं तो कि पाकिस्तान और हमारा जो नेबर है इंडिया, वो था ट्राइंग टू रिमेन न्यूट्रल इन दिस कॉन्फ्लिक्ट. लेकिन इंडिया इज़ ऑब्वियसली इज़ इन अ मच स्ट्रॉन्गर पोजीशन, जबकि पाकिस्तान क्योंकि वो इकोनॉमिकली वल्नरेबल है एंड इट इज़ अंडर दी IMF प्रोग्राम, तो उस वजह से पाकिस्तान पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है एंड इट ऑल्सो हैज़ टू फेस दी एंगर फ्राम US एंड इट्स यूरोपियन एलाइज कि वो रशिया के साथ किसी भी मामले में कोऑपरेट ना करे एंड आउटराइटली रशियन एग्रेशन को कंडेम करे. एंड पाकिस्तान हम जानते हैं कि फ़िलहाल इस पोजीशन में नहीं है कि वो स्ट्रांगली किसी एक स्ट्रॉन्गर कंट्री की साइड ले, बट ऑब्वियसली देयर आर इंक्लिनेशंस विच आर ऑब्वियस फ्रॉम द फैक्ट दैट पिछले साल जब जनवरी में विंटर ओलंपिक गेम्स ऑर्गेनाइज़ की गई थी इन चाइना, तो उसको बाइकआउट किया गया था बाय द यूरोपियन कंट्रीज़ एंड द यूनाइटेड स्टेट्स. लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान की तरफ से उन विंटर ओलंपिक्स गेम्स में पार्टिसिपेट किया गया एंड आवर प्राइम मिनिस्टर विजिटेड चाइना टू शो सॉलिडारिटी विद चाइना. ठीक है, लेकिन उसके बाद हम देखते हैं कि एज़ द रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट वॉज ब्रेविंग, तो उसी टाइम में भी पाकिस्तान और रशिया के ताल्लुकात में थोड़ी बहुत हमें हलचल होती हुई नज़र आती है. एंड उसके बाद फरवरी में हमारे प्राइम मिनिस्टर मॉस्को का विज़िट करते हैं, बट ऑन द सेम डे प्रेसिडेंट पुतिन डिक्लेयर्स वॉर ऑन यूक्रेन. एंड वी नो वेरी वेल कि पाकिस्तान का ये विज़िट अमेरिका की ख्वाहिश के अगेंस्ट किया गया था, क्योंकि पाकिस्तान ने इस बात को रियलाइज़ कर लिया है कि उसका फ्यूचर अपने रीजनल कंट्रीज़ के साथ लिंक्ड है. तो वो किसी फार ऑफ फ्रेंड के लिए उनके साथ अपने जो रीजनल कंट्रीज़ उनके साथ अपने टाइज कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकता. लेकिन ऑब्वियसली फिर हमने US का बदलता हुआ एटीट्यूड देखा टुवर्ड्स पाकिस्तान आफ्टर द प्राइम मिनिस्टर्स विजिट टू मॉस्को. सो क्लियरली दीज आर द इंक्लिनेशंस फ्रॉम द पाकिस्तानी साइड. तो लेकिन एक वक्त ज़रूर ऐसा आएगा जब कंट्रीज़ को, जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, उनको ये डिसाइड करना होगा कि वो किसकी साइड पर हैं. स्पेशली द वीकर कंट्रीज़ विल बी फोर्स्ड टू कम इन अलायंस और जॉइन दी कैंप पॉलिटिक्स.
سو اگر پاکستان اس چیز سے بچنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے اسے اپنی اکانومی کو بہتر کرنا ہوگا تاکہ جو ویسٹ کے ساتھ ہماری اکنامک انٹر ڈپینڈنسی ہے وہ ختم ہو اور پاکستان اپنے فیصلے کرنے میں کچھ حد تک خود مختار ہو پائے. سو فار ناؤ کیونکہ پاکستان نے نیوٹرلٹی اختیار کی ہوئی ہے کچھ حد تک، تو پاکستان ہیز ٹو واک اے تھن لائن ٹو بیلنس اٹس ٹائز ود دا گریٹ پاورز. تو اس لیے فی الحال پاکستان از ان اے ڈیفیکلٹ پوزیشن، کیونکہ ایک طرف وہ رشیا کے ساتھ اپنے بہتری کی طرف جاتے ہوئے تعلقات کو خراب نہیں کرنا چاہتا، اینڈ دوسری طرف دیر از یو ایس جس کے ساتھ پاکستان انجوائز لانگ اسٹینڈنگ ریلیشنس. اور پھر ایک سائڈ پر چائنا بھی ہے جو کہ جسے یو ایس ایک میجر تھریٹ سمجھتا ہے، لیکن چائنا کے ساتھ پاکستان کے بہت اچھے اور اسٹرانگ اسٹریٹجک تعلقات ہیں. تو اگر دنیا ملٹی پولیرٹی کی طرف جاتی ہے تو پاکستان ہیز ٹو مینیج اٹس ریلیشنز ود آل دیز کنٹریز، کیونکہ جب تک دنیا یونیپولر تھی تو پاکستان نے کلیئرلی یو ایس کے ساتھ یونائٹڈ اسٹیٹس کا ساتھ دیا، لیکن اگر یہ دنیا ملٹی پولیرٹی کی جانب چلی جاتی ہے تو اٹ ول ناٹ بی ایزیئر فار پاکستان کہ وہ صرف اور صرف ایک کنٹری کے ساتھ اپنے تعلقات رکھے اور دوسروں کے ساتھ خراب کر لے. سو پاکستان ہیز ٹو find out a way to manage its relations with China, United States and Russia all at the same time. اور اس کی ایگزامپل ہم انڈیا سے لے سکتے ہیں کہ how it is managing its ties very well. India is a major US ally. It is part of the Quad Alliance and member of the US-led Indo-Pacific Economic Framework for Prosperity جو کہ پچھلے سال دیا گیا تھا by the United States. لیکن پھر بھی it has not compromised its ties with its close friend that is Russia. کیونکہ انڈیا اس بات کو کلیئرلی کہتا ہے کہ for them national interest is supreme. تو وہ کوئی بھی اسٹیپ لیں گے تو that will be in the national interest and everything else is secondary. And this is the reason کہ جب سے یہ رشیا یوکرین وار اسٹارٹ ہوئی ہے انڈیا نے کافی فائدہ اٹھایا ہے. As we have seen کہ India has bought a lot of cheap Russian oil and gas and now it is in a position to export that oil to other countries. جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ اب انڈیا اور بنگلہ دیش کے بیچ یہ ایگریمنٹ سائن کیا گیا ہے کہ اب انڈیا ڈیزل ایکسپورٹ کرے گا ٹو بنگلہ دیش تھرو اے پائپ لائن. سو دس از اے ویری سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ. لیکن اگر ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو کلیئرلی وی آر ناٹ ان اے گڈ سچویشن اینڈ we have so far not been able to strike a deal with Russia in terms of acquisition of cheap oil and gas. Recently کچھ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ ان مارچ پاکستان جو ہے بائی کرے گا رشین آئل، لیکن وی ڈونٹ نو، وی کین ناٹ سے اینی تھنگ فار شیور رائٹ ناؤ. تو اب یہاں پر بات کی جائے کہ اس حوالے سے پاکستان کو اس سچویشن میں کیا کرنا چاہیے، تو اٹس آبویس کہ پاکستان مسٹ مینٹین نیوٹرلٹی ان دس رشیا یوکرین کانفلکٹ. جیسا کہ ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ اکتوبر میں یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں دوبارہ رشیا کے اگینسٹ ریزولوشن پاس کی گئی تھی اینڈ اس میں کنٹریز کی ووٹنگ کرائی گئی تھی ان وچ 143 کنٹریز سپورٹڈ دی ریزولوشن اگینسٹ رشیا اینڈ 35 کنٹریز ایسے تھے دیٹ ایبسٹینڈ فرام ووٹنگ اور پاکستان واز ون آف دیم. اس کے علاوہ 4 کنٹریز ایسے تھے جو کہ رشیا کی سپورٹ میں جنہوں نے ووٹنگ کی. تو پاکستان نے اپنی نیوٹرلٹی مینٹین کی ہوئی ہے اینڈ اٹ مسٹ کنٹینیو. تو پاکستان کا جو اسٹیٹمنٹ آتا ہے ریگارڈنگ دی رشیا یوکرین کانفلکٹ وہ ہوتا ہے کہ جو یو این چارٹر ہے دیٹ مسٹ بی رسپیکٹڈ اینڈ دی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی آف اسٹیٹس مسٹ بی رسپیکٹڈ. تو جو رشیا نے یوکرینین انویژن کی ہے دیٹ از آبویسلی رانگ کیونکہ دیٹ از دی وائلیشن آف یو این چارٹر. اس کے علاوہ ایٹ دا سیم ٹائم پاکستان کا یہ بھی اسٹیٹمنٹ رہا ہے کہ رشیا کے جو سیکورٹی کنسرنس ہیں وہ ویلڈ ہیں اینڈ دوز کنسرنس مسٹ بی ایڈریسڈ بائی دی انوالوڈ پارٹیز کیونکہ دیٹ از دا وے ٹو لانگ لاسٹنگ پیس ان دا ریجن. اینڈ اگین پاکستان جو ہے وہ کنٹریز کو کے بارے میں یہ اسٹیٹمنٹ بھی جاری کرتا ہے کہ جو بھی انوالو کنٹریز ہیں ان دا کانفلکٹ دے مسٹ موو ٹورڈز اے نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ اینڈ دے مسٹ رسپیکٹ دی سیکورٹی کنسرنز آف بوتھ دا یوکرینینز اینڈ دی رشینز. سو پاکستان نیڈس ٹو ریمین نیوٹرل اینڈ مینٹین دس اسٹانس regarding this conflict. اب یہاں پر پاکستان must not fear the United States and the Western allies کیونکہ پاکستان کو اپنے جیو پولیٹیکل انٹرسٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی اپنی فارن پالیسی ڈیزائن کرنی چاہیے. ناؤ پاکستان ہیز ٹو انڈرسٹینڈ کہ افغانستان کے میٹر پر کوآپریشن کے لیے
رشیا کا ساتھ اس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. All the regional countries have to play their role in the elimination of terrorism from Afghanistan and also bring stability in Afghanistan, کیونکہ وہی ہمارے لیے ہیلپ فل ثابت ہوگی ٹو اچیو دا ویژن آف ریجنل کنیکٹیوٹی، جو کہ ایٹ دا اینڈ تمام کنٹریز کے لیے بینیفیشیل ہوگا، ون ون سچویشن ہوگی. اب جہاں تک یو ایس کی بات آتی ہے تو فی الحال تو وی نو کہ اٹ ہیز لاسٹ انٹرسٹ ان افغانستان، دیٹ از وائی اٹ ہیز آلسو ابنڈنٹ پاکستان. لیکن یو ایس از لائکلی ٹو فائنڈ اٹس انٹرسٹ بیک ان افغانستان، obviously in the context of war on terrorism، کیونکہ ٹیررزم کمپلیٹلی ایلیمینیٹ نہیں ہوا فرام دی افغان ٹیریٹری. اور اگر گاڈ فار بڈ حالات اسٹیبل نہیں ہوتے ان افغانستان، تو ان دیٹ کیس یونائٹیڈ اسٹیٹس وڈ اگین نیڈ پاکستانز ہیلپ. دیٹ مینس کہ یو ایس زیادہ دیر تک پاکستان کو اگنور نہیں کر سکتا، اٹ کین ناٹ لیٹ گو آف پاکستان، کیونکہ ایک طرف سے یہ بھی ڈر ہے کہ کہیں پاکستان کی زیادہ ڈپینڈنسی نہ ہو جائے ود چائنا. تو اٹ ول ناٹ بی ایزیئر فار یو ایس ٹو کرٹل چائنیز انفلوئنس ان دا ریجن. سو ڈیفینیٹلی دس از گوئنگ ٹو ہیلپ پاکستان. تو اس لیے پاکستان کو ہوپ لوز نہیں کرنی چاہیے اور کسی بھی کنٹری کے ساتھ اپنے تعلقات خراب نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ بے شک کرنٹلی پاکستان کے لیے سچویشن کافی ڈیفیکلٹ ہے بٹ ناٹ امپاسبل. So I think now we have discussed the topic in detail. So if you found this video helpful, so please like, share, comment and subscribe to my channel. Thank you so much. Take care. Bye bye.